إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا تذکرہ چل رہا ہے جس میں خلیفہ ثالث یعنی تیسرے خلیفہ امیر المؤمنین حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر آپ نے سن لیا ہے اختصار کے ساتھ. آج چوتھے خلیفہ امیر المؤمنین حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ کا ذکر خیر ہوگا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ کرام میں بہت امتیازی شخصیت کے مالک تھے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حیات و خدمات پر علماء نے بہت سی کتابیں لکھی ہیں. ایک کتاب بھی چند سال پہلے بہت ضخیم ہے، 1000 صفحات سے زیادہ پر مشتمل ہے، وہ مارکیٹ میں آئی ہے اور نہایت مستند کتاب ہے. امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عقیدت اور محبت یہ ایمان کا حصہ ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیدائش مکہ مکرمہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رسالت و نبوت ملنے سے 10 سال پہلے ہوئی. 10 سال پہلے نبوت کے ملنے سے قبل حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیدائش مکہ میں ہوئی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیدائش سے متعلق ایک بات عوام میں پھیلی ہوئی ہے اور اس کو ایک طبقہ بہت ہی شد و مد کے ساتھ بیان بھی کرتا ہے کہ ان کی پیدائش بیت اللہ کے اندر ہوئی، کعبے کے اندر ہوئی، اور اس کو بھی ان کی فضیلت میں ذکر کیا جاتا ہے. لیکن کوئی بھی ایسی مستند اور صحیح روایت ذخیرۂ احادیث میں موجود نہیں ہے کہ جس کی بنیاد پر یہ تسلیم کیا جائے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیدائش کعبے کے اندر ہوئی. علماء نے لکھا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل و مناقب پر بے شمار صحیح احادیث موجود ہیں. تو جب کسی شخصیت کی فضیلت میں صحیح حدیثیں موجود ہوں، ان کے ہوتے ہوئے کسی کمزور روایت کو یا کسی گھڑی ہوئی روایت کو بنیاد بنا کر ان کا ذکر خیر کرنا یہ کسی بھی طرح مناسب نہیں ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام ان کی والدہ نے حیدر رکھا تھا اور والد نے علی رکھا.
صحیح مسلم میں ہے کہ غزوہ خیبر کے موقع پر رجزیہ اشعار پڑھتے ہوئے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا کہ ان الذی سمتنی حیدرہ کلیث غابات کریہ منظرہ، میں وہ ہوں کہ میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا، جنگل کے اس شیر کی مانند جو انتہائی خوفناک ہوتا ہے۔ لیکن ان کے والد محترم حضرت ابو طالب نے ان کا نام علی رکھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دو کنیتیں ہیں، ایک ابو الحسن اور ایک ابو تراب۔ ان کے بڑے بیٹے حضرت حسن تھے، اس نسبت سے ان کی کنیت ابو الحسن ہے اور ابو تراب اس نسبت سے ہے کہ ایک مرتبہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ان کی اہلیہ تھی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت پیاری بیٹی تھی، گھر میں کچھ تھوڑی بہت کہا سنی ہوئی تو جا کر مسجد میں لیٹ گئے اور مسجد کے فرش پر لیٹ گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹی کے گھر تشریف لائے، یہ واقعہ صحیح بخاری میں ہے، پوچھا علی کہاں ہیں، تو انہوں نے کہا کہ اس طرح کچھ بات ہو گئی ہے، باہر چلے گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک صحابی سے فرمایا کہ جاؤ دیکھو تلاش کرو کہاں ہیں، انہوں نے آ کر بتایا کہ مسجد میں لیٹے ہوئے۔ وہ اس حال میں لیٹے ہوئے تھے کہ بالکل زمین تھی، مٹی تھی اور ان کی کمر میں مٹی لگ رہی تھی۔ مٹی کو عربی زبان میں تراب کہتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قم یا ابا تراب، قم یا ابا تراب، اے ابو تراب اٹھو، اے ابو تراب اٹھو۔ تو اس ناحیے سے ان کی ایک کنیت ابو تراب بھی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان عظیم شخصیات میں سے ایک ہیں کہ جنہوں نے بچپن ہی میں اسلام قبول کر لیا تھا۔ تقریباً 10 سال کے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر اسلام قبول کیا، اور یہی وہ شخصیت ہیں کہ جن کی پرورش نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگرانی میں ہوئی۔ اسی لیے مکہ مکرمہ میں جو چند پڑھے لکھے لوگ تھے ان میں سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ایک تھے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت علم سے نوازا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت، یہ ایمان کا حصہ ہے، ایمان کا جز ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرابت داروں کو اسلام کی دعوت دینے کے لیے بلایا اور 3 دنوں تک سارا خاندان جمع رہا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کی دعوت دیتے رہے، لیکن ابو جہل، ابو لہب اور دوسرے خاندان کے بڑے لوگ کسی نے بھی اسلام قبول نہیں کیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام قبول کر چکے تھے، اس کے باوجود بھی اس مجلس میں انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت فرمائی اور اس بات کا اعلان کر دیا پورے خاندان میں کہ میں مسلمان ہوں۔ صحیح مسلم میں 240 نمبر پر حدیث ہے، فرماتے ہیں قال علی، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں والذی فلق الحبۃ وبرا النسمۃ انہ لعہد النبی صلی اللہ علیہ وسلم الامی الی الا یحبنی الا مؤمن ولا یبغضنی الا منافق۔ فرماتے ہیں اس ذات کی قسم جس نے دانے کو پھاڑ کر اور اس کائنات کی تخلیق فرمائی ہے، یعنی اللہ رب العالمین قسم کھا کر فرمایا کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اے علی، تم سے وہی آدمی محبت کرے گا جو مومن ہے اور وہی آدمی تم سے بغض رکھے گا جو منافق ہے۔ یہ فضیلت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا ہوئی،
اور یہی فضیلت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انصاری صحابہ کے بارے میں بیان فرمائی تھی، مسلم شریف ہی میں حدیثیں موجود ہیں۔ اسی طرح غزوہ تبوک کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مدینہ منورہ میں چھوڑا، اپنا نائب بنایا۔ ان کو بہت تکلیف ہوئی، بڑا دکھ ہوا، اور عرض کی اللہ کے رسول، آپ بچوں اور خواتین پر مجھ کو نگراں بنا کر چھوڑ کر جا رہے ہیں، مجھے اپنے ساتھ غزوے میں کیوں نہیں لے جاتے؟ سارے مورخین اس بات پر متفق ہیں کہ جتنے بھی غزوات ہوئے ہیں تبوک کو چھوڑ کر، تمام غزوات میں امیر المومنین علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ شریک رہے اور اگلی صفوں میں شریک رہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جب یہ عرض کیا کہ آپ مجھے غزوے میں کیوں نہیں لے جا رہے ہیں، عورتوں اور بچوں پر چھوڑ کر جا رہے ہیں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، علی، اما ترضى ان تكون مني بمنزلة هارون من موسى الا انه لا نبوة بعدي، اے علی، کیا تم اس بات سے راضی نہیں ہو کہ تمہاری حیثیت میرے ساتھ وہی ہے جو موسیٰ کے ساتھ ہارون کی تھی؟ ہاں، میرے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے، میں نبوت کی آخری کڑی ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، لیکن تمہارا مقام وہی ہے جو نسبت موسیٰ کے ساتھ ہارون کو تھی، وہی نسبت میرے ساتھ تمہاری ہے۔ اللہ اکبر، یہ بہت بڑا مقام ہے اور بہت بڑی فضیلت ہے امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ غزوہ خیبر ہوتا، جہاں یہودیوں کا بہت بڑا قلعہ تھا اور کئی دنوں تک مسلمان حملے کر رہے تھے، لیکن کامیابی نہیں مل رہی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کل میں اس آدمی کو جھنڈا دوں گا جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے اور اللہ اور اس کے رسول اس سے محبت کرتے ہیں۔ صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ ہم رات بھر سوئے نہیں کہ یہ عظمت کس کی قسمت میں ہوگی اور یہ کس کو نصیب ہوگی، یہ مقام کس کو ملے گا۔ ساری رات کروٹیں بدلتے ہو گئی۔ صبح ہوئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ادعو لی علیاً، علی کو بلاؤ۔ تو صحابہ نے عرض کیا، ان کی تو آنکھیں دکھی ہوئی ہیں، آنکھوں میں تکلیف ہے، کہ نہیں، بلاؤ علی کو۔ حضرت علی کو بلایا اور اپنا لعاب دہن، یہ جو منہ کے اندر رال ہوتی ہے، اس کو لعاب دہن کہتے ہیں، اس کو حضرت علی کی آنکھوں میں لگایا۔ اللہ رب العالمین نے فوراً ان کی آنکھوں میں شفا دے دی، آنکھیں بالکل ٹھیک ہوئی۔ اس کے بعد فرمایا کہ علی، یہ جھنڈا تمہیں عطا کر رہا ہوں، اور جا کر حملہ شروع کر۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر خیبر فتح ہوا، وہ فاتح خیبر ہیں۔ تو یہ بھی مقام حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے۔ اسی طرح ایک موقع پر نجران کے عیسائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو کے لیے حاضر ہوئے تھے، اور 60-70 لوگوں کی جماعت تھی عیسائیوں کی، بڑے بڑے پادری اس میں تھے۔ کئی دنوں تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ لوگ گفتگو کرتے رہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو دلائل دیتے رہے، لیکن ان لوگوں نے تسلیم نہیں کیا۔ اللہ رب العالمین کو یہ بات پسند نہیں آئی، عیسائیوں کی اس بات پر اللہ تعالیٰ نے ناراضگی کا اظہار کیا، اور قرآن مجید نازل کیا، فمن حاجک فیہ من بعد ما جاءک من العلم فقل تعالوا
ندعو ابنا انا و ابنا اکم و نسا انا و نسا اکم و انفسنا و انفس اکم ہم نب تہل فنج اللہ اللہ کاذبین. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یہ لوگ آپ سے جھگڑا کر رہے ہیں علم آ جانے کے بعد. اللہ تعالیٰ کی طرف سے علم پہنچ گیا ہے, دلائل پہنچ گئے ہیں, اس کے باوجود ہی آپ سے جھگڑا کر رہے ہیں, آپ کی بات تسلیم نہیں کر رہے. تو آپ کہیے ان سے کہ آؤ تم بھی اپنے بیٹوں کو لے آؤ, میں بھی لے کر آتا ہوں. تم بھی اپنی خواتین کو لے آؤ, میں بھی لے کر آتا ہوں. تم بھی اپنے آپ کو لے آؤ, میں بھی اپنے آپ کو لے کر آتا ہوں. اور پھر اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں التجا کرتے ہیں, ثم نبتہل, اللہ سے دعا کرتے ہیں, گڑ گڑاتے ہیں اس کے سامنے کہ اللہ تعالیٰ جھوٹوں پر لعنت کرے. اسے شرع اصطلاح میں مباہلہ کہتے ہیں. ایک ہوتا ہے مناظرہ کہ دو گروپ, دو جماعتوں کے علماء آپس میں کسی مسئلے پر گفتگو کرتے ہیں, دلائل دیتے ہیں, اسے مناظرہ بولتے ہیں. اور مباہلہ جو ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ دونوں طرف کے لوگ جمع ہو کر اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہم میں سے جو آدمی جھوٹا ہے اس پر لعنت فرما اور اسے موت عطا کر دے. تو اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ سچے کی زندگی میں جھوٹا مر جاتا ہے. اسے مباہلہ کہتے ہیں. جب یہ آیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو بلایا, سیدہ فاطمہ کو بلایا, حضرت حسن اور حسین کو بلایا اور اللہ تعالیٰ سے فرمایا دعا کی, اللہم اہلی, اے اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں, یہ میرے گھر والے ہیں. ان لوگوں کو بلا لیا وہاں لے جانے کے لیے نجران کے عیسائیوں سے مباہلے کے لیے, لیکن انہوں نے انکار کر دیا, مباہلہ نہیں ہوا. وہ یہ جانتے تھے کہ یہ نبی سچے ہیں اور ان سے مباہلہ کرنے کے نتیجے میں ہم سب ہلاک و برباد ہو جائیں گے, اس لیے ہمت ہی نہیں ہوئی ان کو مباہلہ کرنے کی اور وہ لوگ انکار کر کے چلے گئے. تو اس واقعے میں بھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت ثابت ہوتی ہے اور یہ معلوم ہوتا ہے کہ انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اہل بیت میں شامل فرمایا. یہ کہہ کر اللہم ہؤلاء اہلی, اے اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں. اسی طرح میرے بھائیوں, جہاں حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بے شمار فضائل ہیں, صحابہ میں سب سے زیادہ فضیلت میں ان کے بارے میں حدیثیں ہیں, اسی طرح ان کی محبت میں غلو بھی کیا جاتا ہے اور جس کے نتیجے میں غلط عقائد و نظریات پروان چڑھتے ہیں. تو اسلام میں غلو کسی بھی سلسلے میں پسند نہیں ہے. غلو کہتے ہیں حد سے آگے بڑھنے کو. اللہ نے فرمایا لا تغلو فی دینکم, تم دین کے معاملات میں غلو مت کرو. تو حد سے آگے بڑھ جانے کا نام غلو ہے. تو حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بارے میں بھی بہت سے لوگ امت میں غلو کا شکار ہو گئے اور اس کے نتیجے میں گمراہ ہو گئے. امام احمد رحمہ اللہ نے فضائل الصحابہ میں صحیح سند کے ساتھ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ قول نقل کیا ہے, لَيُحِبُّنِي قَوْمٌ حَتَّى يَدْخُلُ النَّارِ فِي حُبِّي وَلْيُبْغِضُنِي قَوْمٌ حَتَّى يَدْخُلُ النَّارِ فِي بُغْضِي. ایک قوم میری محبت میں جہنم میں جائے گی, آگ میں جائے گی, اور ایک قوم مجھ سے عداوت و دشمنی رکھنے کے نتیجے میں جہنم میں جائے گی. تو یہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا قول ہے. کوئی بھی شخص ان کی شان میں غلو کرتا ہے, غلو کس طرح ہوتا ہے, علی مشکل کشا, علی دم دم دے اندر, یہ قوالی ہے, یہ غلو ہے, یہ شرک ہے.
مشکل کشا اللہ رب العالمین کی ذات ہے. علی رضی اللہ عنہ یا کوئی بھی بندہ صحابی ہو یا غیر صحابی ہو، اولیاء میں سے ہو یا فاسقین میں سے ہو، کوئی بھی مشکل کشا نہیں ہے. مشکل کشا صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. تو جو لوگ علی رضی اللہ عنہ کو مشکل کشا کہتے ہیں وہ شرک میں مبتلا ہو گئے، اور آپ جانتے ہیں شرک گناہ عظیم ہے، گناہ کبیرہ ہے، جس کے نتیجے میں اگر توبہ کیے بغیر آدمی مر گیا تو جہنم میں جائے گا ہمیشہ کے لیے. اسی طرح یہ کہنا کہ علی دم دم دے اندر، ہر دم میں ہر جان میں علی موجود ہیں، یہ کفر یا عقیدہ ہے، یہ اسلام نہیں ہے. تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلے میں یہ غلو ہے. اسی طرح یہ صوفیہ کے جتنے سلسلے ہیں جو مزاروں پر ڈانس کر رہے ہیں، گھونگھرو پہن کر مدار کے نام سے ایک سلسلہ ہے مدار صوفیوں کا، ان کا کام یہی ہے کہ وہ بڑے بڑے وزنی گھونگھرو اپنے جسم پہ باندھے رکھتے ہیں. آپ دیکھیے آج کل تو یوٹیوب پہ سب آ رہا ہے، مدار صوفی کر کے ڈال دیجئے سب آ جائے گا. اور کس طرح ڈانس کرتے ہیں وہ لوگ، خوب ناچتے ہیں. اور یہ عقیدہ کہ ہمارا سلسلہ تصوف علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملتا ہے، یہ دعویٰ ہے، یہ جھوٹ ہے، غلط ہے بالکل. کسی بھی ایسے سلسلے کا تعلق حضرت علی رضی اللہ عنہ سے نہیں ہے جہاں شرک پایا جائے، جہاں بدعات پائی جائے، جہاں غیر اسلامی افکار و نظریات ہوں. اس سلسلے کا کوئی تعلق کسی صحابی سے نہیں ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے تو قطعاً نہیں ہے. تو یہ سب لوگوں کا جھوٹ ہے اور خرافات ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ روافض کا ایک گروہ اہل بیت سے محبت کا دم بھرتا ہے، در حقیقت یہ ملحد و زندیق ہیں یا جاہل اور نفس پرست ہیں، اور ایک گروہ ناسبی ہے جو علی رضی اللہ عنہ سے بغض رکھتا ہے. اہل سنت والجماعت اہل الحدیث کا شیوا یہ ہے کہ وہ عقیدہ و مسائل میں قرآن و حدیث اور منہج صحابہ کے پیروکار ہیں، جبکہ خوارج، معتزلہ، روافض اور ان کے ہم نوا ایسے نہیں ہیں. وہ ثقہ راویوں سے مروی احادیث کا اتباع نہیں کرتے ہیں. تو شیخ الاسلام نے یہ بات بہت وضاحت کے ساتھ مجموع الفتاوی اور منہاج السنہ میں لکھی ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک فضیلت یہ بھی ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کا سفر کیا، مکہ مکرمہ سے نکلے، ساتھ میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو لیا اور علی رضی اللہ عنہ کو اپنے بستر پر لٹا دیا. یہ بات سن کر آپ کو حیرت ہوگی کہ اہل مکہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دشمنی رکھتے تھے، آپ کو قتل کرنے پر آمادہ تھے یا مکے سے نکالنے پر آمادہ تھے کہ یا تو انہیں گرفتار کر لو یا انہیں قتل کر دو یا مکے سے نکال دو، وہ لوگ اپنی امانتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رکھتے تھے. یہ ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ ہے پیغمبر اسلام کا مقام. کوئی دنیا میں ایسی شخصیت پیش نہیں کر سکتا کہ دشمن بھی اپنی امانتیں ان کے پاس رکھتے ہوں. حضرت علی رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ علی، تم میرے بستر پر لیٹو، اور یہ مکے والوں کی امانتیں ہیں، انہیں سب امانتوں کو ایک ایک آدمی کو پہنچا کر پھر تم بھی مدینہ منورہ کے لیے نکل آ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نکلے اور علی رضی اللہ عنہ کو 3 دن لگ گئے، محلے میں، گلیوں میں پھر پھر کر، گھوم گھوم کر مکے میں ایک ایک آدمی کی امانت پہنچائی. اور
لوگوں نے آ کر پوچھا، جب صبح ہو گئی گھر میں داخل ہوئے، جو لوگ باہر کھڑے تھے مارنے کے لیے تلواریں سونتے ہوئے کھڑے تھے، اللہ نے آنکھوں پہ پردے ڈال دیے اور نبی علیہ السلام نکل کے چلے گئے۔ پوچھا وہ تمہارا ساتھی کہاں ہیں، تو حضرت علی نے فرمایا میں کیا بتاؤں کہاں ہیں، تم انہیں مارنا چاہتے تھے، مکے سے نکالنا چاہتے تھے، چلے گئے ہیں۔ اس کے بعد حضرت علی کے ساتھ بھی گستاخیاں ہوئی، مار پیٹ ہوئی، لیکن بہرحال قتل نہیں کیا گیا۔ اور 3 دن کے بعد علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ امانتیں سونپ کر مدینہ منورہ کے لیے نکلے۔ تو یہ بھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت ہے۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن مجید کے حافظ تھے، حدیث و فقہ کے امام تھے، قرآن مجید کے بہترین مفسر تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی تھے، داماد تھے، عشرہ مبشرہ میں سے تھے، بدریوں میں سے تھے، صلح حدیبیہ میں صلح نامہ حضرت علی ہی نے لکھا تھا، اور لکھا من محمد رسول اللہ، تو مشرکین کی طرف سے جو نمائندہ آیا تھا اس نے کہا کہ رسول اللہ ہٹاؤ یہاں سے، اس پر ہی تو جھگڑا ہے آپ سے، ہم آپ کو رسول نہیں مانتے ہیں، تحریر جو لکھی جائے گی اس میں لکھا جائے گا محمد ابن عبداللہ۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے فرمایا علی رسول اللہ کاٹ دو، تو ان کا میرے اندر ہمت نہیں ہے کہ میں رسول اللہ اپنے قلم سے مٹا دوں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس کو کاٹ دیا۔ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ اس موقع پر بھی تحریر لکھنے میں پیش پیش تھے۔ اسی طرح خلفۂ راشدین کے ساتھ، پہلے 3 خلفاء کے ساتھ، قاضی رہے ان کے دور میں، ان کے مشیر رہے، ان کے معاون رہے، اور مکمل طور پر ان کا ساتھ دیتے رہے۔ تو بہرحال حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بے شمار فضائل ہیں، ان کو بیان کرنے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ تقریباً 6 مہینے چاہیے، تب جا کر مکمل حالات اور حیات اور خدمات مکمل طور پر بیان کی جا سکتی ہے۔ تقریباً 6 مہینے لگیں، اور خطبہ جمعہ میں اتنا وقت ہوتا نہیں ہے، لوگ کہیں گے کہ میں ہر جمعہ کو یہی سلسلہ ہے، اکتانا شروع کر دیں گے لوگ، کیونکہ لوگوں کو عام طور پر کچھ مسالے دار چیزیں سننے کا شوق ہو گیا ہے آج کل، اور یہاں مسالہ ہوتا نہیں ہے، یہاں حقائق ہوتے ہیں، سچائی ہوتی ہے، حق بیانی ہوتی ہے۔ تو اختصار کے ساتھ صحابہ کرام کے واقعات کا میں نے ذکر کیا ہے، اللہ تعالیٰ خیر و عافیت رکھے، زندگی دے گا۔ تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت سے متعلق بھی کچھ واقعات انشاءاللہ میں بیان کروں گا۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه كان غفارا۔